बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 अप्रैल 2020 बरोज़ पीर सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की ख़बरों से बाखबर रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि लम्हा बलम्हा अपडेट से बाखबर रह सकें। ख़बर शामिल करेंगे सबसे पहली, जद्दा में रोज़ाना 10,000 मुफ्त खुराक के पैकेट। वायरस कोरोना के फैलाव को रोकने और मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को बचाने के लिए जद्दा के 7 मोहल्लों में 24 घंटे का कर्फ्यू है। इन मोहल्लों में ऐसे ख़ानदान भी सकूनत पजीर हैं जिनके माली हालात खाने पीने की अशिया फराहम नहीं कर पा रहे हैं। अखबार 24 के मुताबिक मारूफ फास्ट फूड रेस्टोरेंट अलबेक ने ऐलान किया है कि जद्दा के इन 7 मोहल्लों के बाशिंदों को रोज़ाना 10,000 खुराक पैकेट मुफ्त फराहम किए जाएंगे। खुराक पैकेट 24 घंटे कर्फ्यू होने तक रोज़ाना तकसीम कराए जाएंगे। ये काम वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद के तहत अंजाम दिया जाएगा। अगली खबर शामिल करते हैं, सऊदी अरब में रह जाने वाले उम्रा ज़ायरीन की वापसी शुरू। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए सऊदी अरब की जानिब से लगाई जाने वाली पाबंदी के बायस मुमलिकत में रह जाने वाले उम्रा ज़ायरीन की वापसी का अमल शुरू हो गया है। जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर तैनात महकमा पासपोर्ट के हुकाम ने इतवार को सफरी पाबंदियों के बायस रुक जाने वाले उम्रा ज़ायरीन की वापसी के लिए इमिग्रेशन की कार्रवाई की है। सऊदी खबरसा इदारे SPA के मुताबिक पासपोर्ट हुकाम ने इन उम्रा ज़ायरीन की वतन वापसी के लिए इमिग्रेशन की कार्रवाई निपटाई है जिनके उम्रा वीज़े ख़त्म हो गए थे। ये कार्रवाई वज़ारत हज और उम्रा के ऑनलाइन रिकॉर्ड को सामने रख कर की गई। याद रहे कि सऊदी कानून के मुताबिक उम्रा वीज़े की मियाद से ज़ायद क़याम पर जुर्माने और सज़ाएँ मुकर्रर हैं, जबकि ऐसे अफराद को ब्लैक लिस्ट भी कर दिया जाता है। शाही फरमान जारी करके इन उम्रा ज़ायरीन जो बवजह रुक गए थे, जुर्माने और कैद की सज़ाओं से इस्तिस्ना दिया गया था। उम्रा ज़ायरीन की वतन वापसी के तमाम इंतज़ामात निगरान कमेटी की सरपरस्ती में अंजाम दिए गए। महकमा पासपोर्ट ने अपने बयान में कहा है कि वज़ारत हज और उम्रा, वज़ारत सेहत, शहरी हवाबाजी और किंग अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट जद्दा के हुकाम के ताउन से वतन वापस जाने वाले उम्रा ज़ायरीन का एयरपोर्ट पर खैर मकदम किया गया, जबकि वायरस के फैलाव को रोकने वाली एहतियाती तदाबीर पर अमल भी किया गया। घर में पार्टियां करना ख़तरनाक। सऊदी वज़ारत सेहत के तर्जमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्द अल आली ने इस बात पर तशवीश का इजहार किया है कि सऊदी माशरे में घरों पर आना जाना लगा रहता है। अशिया ज़रूरत के लिए तजारती मराकज़ जाने का तनासुब तशवीशनाक हद तक बढ़ा हुआ है। सबक वेबसाइट के मुताबिक अल अब्द अल आली ने इतवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में वबाओं की नई सूरत हाल के हवाले से कहा कि तफरीहात, मार्केट, फार्मेसी और दफातर के लिए आमदोरफ्त में कमी रिकॉर्ड की गई है, अलबत्ता मकानों में आमदोरफ्त बढ़ गई है। ये बात भी अफसोसनाक है कि घरों से बाहर घूमने फिरने वालों का तनासब 40% से ज़्यादा पाया जा रहा है। वज़ारत सेहत के तर्जमान ने कहा कि यह शरह बेहद तशवीशनाक है। तमाम शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के नाम उनका पैगाम ये है कि एक जगह से दूसरी जगह आना जाना, घरों में जमा होना और पार्टियां करना बेहद ख़तरनाक है। ऑनलाइन सर्विस अब आपके घर में। कोरोना वायरस के सबब सऊदी अरब के बेशतर इदारों में ऑनलाइन के ज़रिए काम निपटाए जा रहे हैं। मक्का मुकरमा की बल्दिया ने इस हवाले से ऑनलाइन सर्विस के ज़रिए अब तक 4,000 से ज़ायद मामलात निपटाए हैं। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक बल्दिया की जानिब से ऑनलाइन सर्विस आपकी खिदमत घर बैठे के स्लोगन के साथ शुरू की है। ऑनलाइन सर्विस का मकसद मौजूदा कोरोना वायरस से लोगों को महफूज रखते हुए समाजी राब्तों को ख़त्म करने के साथ साथ सरकारी अमूर की बरवक्त अंजामदही है। अब आपका डॉक्टर भी आपके घर में। निजरान रीजन में अमूर सेहत की जानिब से आपका डॉक्टर आपके घर में के उन्वान से भी एक सर्विस का आगाज़ किया गया है। घर पर तिबी खिदमात मुहैया करने के हवाले से निजरान रीजन की जानिब से पहली सर्विस शुरू की गई है, जिसमें 20 शोबों के मुआलिजीन की खिदमात पेश की गई हैं। वेब न्यूज़ अखबार के मुताबिक निजरान रीजन के अमूर सेहत के हवाले से बताया है कि मौजूदा कोरोना वायरस की वजह से तमाम लोग घरों में हैं। हालात को देखते हुए लोगों को उनके घरों में ही तिब्बी सहूलत फराहम करने के लिए रीजनल इदारा सेहत ने हैंड बिल जारी किया है। तारीख में हज के बारे में अगर बात करें, तारीख में हज कब मुअत्तल हुआ।
کیا کورونا کی عالمی وبا کی وجہ سے اس سال حج نہیں ہوگا؟ یہ سوال دنیا بھر میں بسنے والے لاکھوں مسلمانوں کے ذہن میں اس وقت موجود ہے۔ جب سعودی عرب کی جانب سے مسلمانوں سے سرکاری طور پر کہا گیا کہ وہ رواں سال جولائی میں اس فرض کی ادائیگی کے منصوبے کو روک کر رکھیں، ڈاکٹر محمد صالح بن طاہر بن تن نے، جو وزیر برائے امور عمرہ اور حج ہیں، 31 مارچ کو سرکاری ٹی وی الاخباریہ سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ ہم نے دنیا بھر میں اپنے مسلمان بھائیوں سے کہا ہے کہ صورتحال واضح ہونے تک حج کی تیاریاں روک دیں۔ یہ الفاظ فوراً ہی دنیا بھر میں بہت غور سے سنے گئے اور ان پر گفتگو ہوئی۔ سعودی وزیر عمرہ اور حج کے بقول ہم نے دنیا سے کہا ہے کہ حجاج کرام کی حفاظت اور صحت عامہ کو مد نظر رکھتے ہوئے حج گروپوں کے سلسلے میں جلدی نہ کی جائے۔ سعودی عرب کی وزارت صحت نے مکہ اور مدینہ میں وبا کے پھیلاؤ پر قابو پانے کے لیے تمام احتیاطی تدابیر اختیار کی ہیں۔ سعودی حکومت کی جانب سے گزشتہ ماہ تا لسانی عمرہ معطل کر دیا گیا تھا۔ تمام بین الاقوامی پروازوں کو غیر معینہ مدت کے لیے روک دیا تھا۔ مکہ اور مدینہ سمیت متعدد شہروں میں آنے اور جانے پر پابندی لگا دی تھی۔ اس پس منظر میں حج کو معطل کرنے کا فیصلہ ناگزیر اور غیر معمولی لگ سکتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ گزشتہ صدیوں کے دوران ایسے حالات کے باعث جو حج کا انتظام کرنے والوں کے اختیار سے باہر تھے، حج کی ادائیگی میں خلل اور رکاوٹ پہلے بھی پڑی ہے۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں طائف سے۔ طائف میں گہری کھائی میں گرنے والے شہری کی لاش نکال لی گئی۔ طائف میں محکمہ شہری دفاع کی ٹیموں نے گہری کھائی میں گر کر ہلاک ہونے والے شہری کی لاش نکال لی ہے۔ ہلاک ہونے والا شہری الوحد والحیض نامی علاقے کے پہاڑوں سے پھسل کر کھائی میں گر گیا تھا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مکہ مکرمہ ریجن میں شہری دفاع کے ترجمان کرنل محمد بن عثمان القرنی نے کہا کہ کل ہفتہ کو ایمرجنسی کال موصول ہوئی جس میں بتایا گیا کہ ایک شہری کھائی میں گر گیا ہے۔ اطلاع ملنے پر فوری طور پر ٹیمیں موقع پر پہنچ گئی۔ جائزے کا وقوع کا جائزہ لینے کے بعد اندازہ ہوا کہ گہری کھائی ہے جہاں اترنا ممکن نہیں، جس کے بعد ہیلی کاپٹر طلب کیا گیا۔ یہ جو حجام ہیں چلتے پھرتے خطرناک جو ہیں وہ بہت ہی خطرناک ہیں، اور آج کل جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ ایک سعودی عرب میں جو ہے باربر شاپس کو احتیاطی تدابیر کے تحت بند کیا گیا ہے۔ تو الوطن اخبار کے مطابق مشاہدے میں آ رہا ہے کہ حکومت کے ڈر سے حجاموں نے باربر شاپس بند کر دی ہیں، لیکن گھر گھر جا کر اپنی سروسز دے رہے ہیں۔ گھر پر بال کٹوانے کے سروسز پر جو ہے وہ اضافی چارجز لے رہے ہیں۔ اطلاع یہ بھی ملی ہے کہ بیوٹی پارلرز پر بھی خواتین کی تزئین و آرائش کے لیے گھر گھر جا کر سروسز مہیا کی جا رہی ہیں، جو کہ سراسر غلط اور بہت ہی مضر صحت اور مضر ثابت ہو سکتی ہیں۔ نیا کرونا وائرس ایک انسان سے دوسرے انسان میں خاص طور پر اس وقت منتقل ہوتا ہے جب وہ ایک دوسرے کے قریب ہوں۔ باربر ہو یا بیوٹیشین، دونوں متعلقہ گاہک سے بے حد قریب ہوتے ہیں۔ اگر ان میں سے کوئی ایک بھی وائرس سے متاثر ہے تو دوسرے کو وائرس بہت آسانی سے منتقل ہو سکتا ہے۔ ماہرین صحت نے خبردار کیا ہے کہ باربر اور بیوٹیشین ان دنوں چلتے پھرتے ایک کرونا جو ہے وہ بم کی شکل اختیار کر چکے ہیں۔ ان سے گریز کیا جائے ورنہ مسائل سنگین ہو سکتے ہیں۔ الوطن اخبار کی رپورٹ کے مطابق غیر ملکی حجام اور بیوٹیشین وائرس کی منتقلی کے زبردست خطرات کو نہ سمجھتے ہوئے اپنا کاروبار کر رہے ہیں۔ جدہ کی سبزی منڈی میں ڈرون سے اسکریننگ۔ جدہ میں سبزی منڈی میں آنے والوں کے ٹیمپریچر کی مانیٹرنگ کے لیے ڈرون کا استعمال شروع کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ سب سے پہلے ڈرون کے ذریعے انسانی درجہ حرارت کو مانیٹر کرنے والے تھرمل کیمروں کا استعمال نجران میں کیا گیا تھا۔ بعد ازاں مدینہ منورہ میں اس کا آغاز کیا گیا۔ اب جدہ کی سبزی منڈی میں بلدیہ کے اہلکار ڈرون تھرمل کیمروں سے استعمال کر رہے ہیں۔ ویب نیوز سبق کے مطابق بلدیہ کے اہلکاروں کی امور صحت کے شعبے کی ٹیم جدہ کی سبزی منڈی میں کام کرنے والے اور وہاں آنے والوں کی نگرانی کے لیے تھرمل ڈرون کیمرے استعمال کر رہی ہے، جس کے ذریعے درجہ حرارت چیک کیا جا سکتا ہے۔ مکہ میں کرفیو کے دوران صفائی مہم۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس کی وجہ سے مکہ مکرمہ میں مکمل طور پر 24 گھنٹے کے لیے کرفیو لگایا گیا ہے۔ اس دوران بلدیہ کی جانب سے شہر میں مسلسل صفائی اور جراثیم کش ادویات کا سپرے کیا جا رہا ہے۔ صفائی مہم میں بلدیہ کے 11,000 سے زائد کارکن اور سینکڑوں آلات استعمال کیے جا رہے ہیں۔ ویب نیوز سبق نے اس حوالے سے مکہ مکرمہ کے مختلف علاقوں کا سروے کیا اور صفائی مہم کا جائزہ لیا۔
بلدیہ کے ریجنل سیکرٹری برائے سروسز انجینئر محمد المورکی نے بتایا کہ موجودہ حالات کے پیش نظر وسیع پیمانے پر صفائی مہم کی جا رہی ہے تاکہ وائرس سے لوگوں کو محفوظ بنایا جا سکے۔ وہ بلدیہ نے مزید کہا کہ لوگوں کو بیماری سے محفوظ رکھنے کے لیے ہماری کوشش ہے کہ چھوٹے سے چھوٹے محلوں میں بھی کارکن جو ہے وہ جراثیم کش ادویات کا سپرے کریں۔ ان کے مطابق ایسے علاقے اور گلیاں جہاں گاڑیاں نہیں پہنچ سکتی وہاں کارکنوں کو شولڈر سپرے گنز کے ساتھ بھیجا ہوتا ہے۔ یہ تو ہمارا نیوز بلیٹن۔ اگر آپ بھی سعودی عرب کی مزید خبریں اور جو ہے ان طرح کے نیوز بلیٹن سے آگاہ رہنا چاہتے ہیں تو ضرور اس کو سبسکرائب کر لیجئے گا چینل کو، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، اور اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجئے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، گھر میں رہیے گا، باہر مت نکلیے گا۔ اسٹے ہوم، اسٹے سیف۔ السلام علیکم۔